बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शबील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कराची का इलेक्शन हो, पंजाब की सूरत हाल हो या गिलगित बल्तिस्तान की असम्बली के साथ जो कुछ किया जा रहा है, और फिर आज़ाद कश्मीर के अंदर भी जो सूरत हाल गुजरी, और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर क्रैकडाउन की एक नई लहर जो शुरू होने जा रही है, इन सारे हालात को अगर आप बगौर जायज़ा लें तो एक चीज़ बड़ी वाज़ेह तौर के ऊपर दिखाई देती है कि इस वक्त पाकिस्तान में जो हुकूमती साहिब इक़्तिदार तबका है, खा वो पी डी एम या इस्टेब्लिशमेंट है, उनके हाथ से एक एक चीज़ जो है वो सिरकती जा रही है। और जैसे जैसे उनके हाथ खाली हो रहे हैं, वो उतनी ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन के अंदर, उतने ही ज़्यादा गैर कानूनी, गैर आइनी और गैर अखलाकी इक़दाम जो है वो उठाने पर मजबूर हो रहे हैं। अगर आज की जो गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के साथ जो कुछ हुआ, वहाँ के जो चीफ़ मिनिस्टर थे खालिद खुर्शीद खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका तल्लक था, जाली डिग्री के ऊपर वहाँ की जो चीफ़ कोर्ट है उन्होंने फ़ैसला दिया। वेल एंड गुड, अदालतों के फ़ैसलों का एहतराम किया जाना चाहिए। लेकिन उसके बाद जो गिलगित बल्तिस्तान की असम्बली थी उसका इजलास शेड्यूल था, वहाँ पे नए कायदे अवान का इंतखाब होना था। 33 रुकनी ये असम्बली है, और इसमें किसी भी कायदे अवान के इंतखाब के लिए किसी भी जमात के पास अगर 17 अरकान की हमायत है तो वो अपना कायदे अवान इंतखाब कर सकते हैं। इस वक्त 33 अरकान की जो असम्बली है उसमें 22 अरकान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं। एक सीट वेकेंट कर लें हम इसको, जो खालिद खुर्शीद खान जो है वो, क्योंकि अभी जाली डिग्री के ऊपर उनको नाअहल करार दिया गया, तो इसलिए 21 अरकान इस वक्त भी PTI के यकजा हैं। इनमें से बाज़ ऐसी इतलात आ रही हैं 3 या 4 लोग जिन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया है, लेकिन अगर उनको निकाल भी दिया जाए तो फिर भी 17 अरकान जो है कि वो अपने नए कायदे अवान के इंतखाब के लिए राजा आज़म ख़ान को वोट देने के लिए तैयार थे। ऐसी सूरत हाल में गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के ऊपर जो है कि पुलिस ने धावा बोला और वहाँ पे तमाम जो दफातर थे, असम्बली थी, उसका कंट्रोल संभाल लिया। ऐसी इतलात भी हैं कि वहाँ का जो अमला था उसको यरगमाल बनाए रखा, और फिर वहाँ से कुछ अरकान असम्बली जो हैं उनकी गिरफ़्तारी की इतलात भी मिली हैं। और वहाँ के जो स्पीकर थे गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के, उनको भी असम्बली के अहाते के अंदर दाखिल नहीं होने दिए गए, और उसकी फुटेजेस जो है तमाम सोशल मीडिया के ऊपर चलती रहीं। मामला यहीं पर ख़त्म नहीं होता, इसके साथ ही फौरी तौर के ऊपर वफाकी हुकूमत जो है वो IG गिलगित बल्तिस्तान को भी तब्दील करते हैं। और इस वक्त वहाँ पे जो IG थे, शायद उनसे जो तवक्कुआत की जा रही थी, जिस तर्ज़ के ऊपर पंजाब के अंदर और खैबर पख्तूनख्वा या सिंध के अंदर क्रैकडाउन किया गया PTI के ख़िलाफ़, और उनको एक मुकदमे से जान छुटती है तो दूसरे में, दूसरे से छुटती है तो तीसरे में, और 7 मुकदमों में ज़मानतों के बावजूद जो है कि अरेस्ट किया जाता है, या कुछ लोग जो हैं लापता भी हैं पाकिस्तान के अंदर। शायद इस वक्त हुकूमत जो है वो गिलगित बल्तिस्तान में भी वही हालात पैदा करना चाहती है। उसी तरह का क्रैकडाउन किया जाना चाहिए, उसी तरह के जो गिरफ़्तारियाँ हों, उसी तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसें करवाई जाएँ। उसके लिए फौरी तौर के ऊपर इंस्पेक्टर जनरल जो गिलगित बल्तिस्तान है उनका तबादला किया जाता है, और वहाँ पे नए जो इंस्पेक्टर जनरल हैं वो पाकिस्तान से भेजे जाते हैं। पंजाब पुलिस में इस वक्त वो खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, और अफजल महमूद भट्ट उनका नाम है, ग्रेड 20 के वो अफसर हैं। उनको फौरी तौर के ऊपर कहा जाता है जी वो गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत को रिपोर्ट करें और वहाँ पे जाके चार्ज संभालें। तो इसलिए अगले चंद दिनों के अंदर वहाँ पर भी हमें वैसे ही मनाजिर और वैसे ही कार्रवाइयाँ नज़र आएंगी जैसी कि पंजाब के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर या KB के अंदर जो है कि इस वक्त की जा रही हैं। दूसरा एक और है मामला, जो ये नुक्ता है जो मैंने पहली बात की कि हाथ से सिरकती हुई चीज़ें नज़र आ रही हैं। तो अब आप देख रहे हो नैब कानून के 36 घंटों के अंदर अंदर 2 सदारती हुक्मनामों के ज़रिए से नैब कानून में तरमीम की गई, और ये तरमीम क्या की गई, बड़ी इंटरेस्टिंग तरमीम है। पहली तरमीम ये की गई और उसमें ये कहा गया जी कि दौरान इंक्वायरी जो है चेयरमैन नैब जो है वारंट गिरफ्तारी कर सकते हैं और उनको अरेस्ट किया जा सकता है किसी भी मुलजिम को। और ये इमरान खान की गिरफ़्तारी के लिए ये राह हमवार की गई थी, और कल गुज़श्ता रोज़ इसकी पूरी तैयारी की गई थी, लेकिन इमरान खान ने जो है कि वो एहतसाब अदालत से भी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट और दीगर मुतल्लिक़ा अदालतें और वहाँ से कुछ 16 मुकदमात के अंदर ज़मानतें करवाई थी। दूसरी उसमें तरमीम ये की गई थी कि पहले जिस्मानी रिमांड जो 14 दिन का होता था, अब ये 14 दिन से बढ़ाकर 30 दिन कर दिया है। यानी कि इमरान खान को अगर गिरफ़्तार किया जाएगा तो उनको 30 दिन तक नैब की तहवील में रखा जा सकेगा, 14 दिन की रिमांड जो है कि वो नहीं होगी। फिर यही मामला ख़त्म नहीं हुआ, फिर एक और तरमीम की गई और उसमें ये कहा गया
کہ جو ملزم ہے پہلے ہی ہوتا تھا کہ ایسٹ بیانڈ مینز جو ہیں وہ اگر مجھ پہ الزام آتا ہے جی کہ میری آمدن 1 لاکھ ہے اور میرے اخراجات 5 لاکھ ہیں، تو یہ 4 لاکھ میں کہاں سے پورے کرتا ہوں؟ تو یہ مجھے ثابت کرنا ہوگا کہ میری یہ آمدن جائز ہے یا ناجائز ہے۔ پھر قانون میں ترمیم کی گئی ابھی جب پی ڈی ایم کی حکومت آئی، اور اس میں کہا گیا کہ نیب جو ہے یہ ثابت کرے گا، الزام جو بھی لگے گا وہ نیب کو ثابت کرنا ہوگا۔ اگر نیب ثابت نہیں کر سکے گا تو پھر نیب کے اگر جھوٹا مقدمہ بنائے گا تو پھر نیب کو 5 سال ان افسروں کے خلاف جو ہے ان کو قید ہو سکے گی، سزا ہو سکے گی۔ ابھی جو ترمیم کی گئی ہے اس میں یہ کہا گیا جی کہ ملزم کو ثابت کرنا ہوگا، کہ عمران خان کو خود ثابت کرنا ہوگا توشہ خانہ یا القادر ٹرسٹ کیس جو ہے کہ اس میں ان کے خلاف اگر جو بھی الزام ہوتا ہے تو وہ ثابت کریں گے وہ بے گناہ ہیں۔ پھر اس میں ایک اور ایڈ کیا گیا القادر ٹرسٹ کیس کے اندر کہ تحفہ دینا یا تحفہ لینا جو ہے، اگر آپ کسی کو فائدہ دیتے ہیں تحفے کی غرض سے تو وہ آپ جرم تصور کیا جائے گا اور وہ نیب کے دائرۂ کار میں آئے گا۔ پہلے یہ تھا کہ 50 کروڑ تک جو ہے کہ اگر کرپشن ہوئی ہے، قومی خزانے کو نقصان ہوا ہے تو جو ہے کہ وہ نیب کے زمرے میں آئے گا، لیکن ابھی یہ کہا جا رہا ہے کہ تحفہ لینا اور تحفہ دینا بھی، اور یہ القادر ٹرسٹ جس میں زمین جو ہے وہ گفٹ کی گئی تھی اس لیے کیا گیا۔ پھر وعدہ معاف گاہ بنانے کا اختیار چیئرمین کو دیا جا رہا ہے۔ یہ بھی اعظم خان لاپتہ ہیں پچھلے کئی دنوں سے، جو پرنسپل سیکرٹری تھے عمران خان کے، تو یہ اس طرف ان کو شاید یہ کہا جا رہا ہے کہ جو طاقتور طبقات حلقے ہیں پاکستان میں ان کی وہ حراست میں، اور ان کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ وعدہ معاف گاہ بنے، یا اس سلسلے میں کیبنٹ کے جیسے فیصل واڈا یا اس قسم کے لوگ ہیں ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اور پھر نیب کے افسروں کو جو جھوٹے مقدمے کے اندر جو ہے کہ 5 سال کی جو سزا پہلے دی گئی تھی اب اس کو بھی کم کیا جا رہا ہے، کہ نیب کے اندر جو بھی تشویش یہ پائی جاتی ہے لوگوں کے اندر کہ اچھا ہم نے جھوٹا مقدمہ بنایا تھا 5 سال کیا، تو اس کو بھی کم کر کے 3 سال کیا گیا۔ تو اسی طرح اب ان چیزوں کو ڈسکلوز نہیں کیا جا رہا پورا، یہ وہ چیزیں جو ہمیں حکومتی حلقوں سے مل رہی ہیں کہ اس کے اندر یہ کیا گیا یہ کیا گیا، اگر جب وہ چیزیں سامنے ساری کھل کے آئیں گی تو ممکن ہے اس کے اندر کچھ اور چیزیں بھی ہوں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو یہ اسٹیبلش کرتی ہیں کہ اس وقت جو ادارے ہیں ان کے ہاتھ کچھ نہیں آ رہا، عوام ان کے ہاتھ میں نہیں ہے، عوام ان کے کنٹرول میں نہیں ہے، عوام کا رجحان بڑا واضح طور کے اوپر تحریک انصاف کی طرف ہے۔ جو الزامات ہیں عمران خان کے خلاف وہ ثابت نہیں ہو پا رہے، اس لیے ضمانتیں ہو رہی ہیں ان کی، اس لیے اب جو ہے کہ ان قوانین کے اندر جن کو کالا قانون ڈریکولین قوانین کہتے تھے، یہ خود پی ڈی ایم کے کہتے تھے، انہوں نے خود اس میں ترمیم کی تھیں، وہ ساری کی ساری واپس لے کر آئے ہیں، اور یہ اس لیے صرف کی جا رہی ہیں کہ کسی طور کے اوپر بھی ان کو عمران کو جو ہے کہ وہ الیکشن سے آؤٹ کیا جائے، اور کیونکہ نواز شریف کی یہ خواہش ہے کہ جب تک ان کو الیکشن سے آؤٹ نہیں کیا جاتا، ان کو اریسٹ نہیں کیا جاتا، ان پہ بین نہیں لگایا جاتا، اس وقت تک واپس وہ نہیں آئیں گے۔ دوسری طرف جو ہے کہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ یورپی یونین کی ہوئی ہے، اور یورپی یونین کے جو مبصرین ہیں جو پاکستان میں آتے تھے الیکشن کو آبزرو کرنے کے لیے، پاکستان کو دعوت دی جاتی تھی 2008 کے الیکشن میں، 2013 کے، 2018 کے الیکشن میں یہ لوگ آئے تھے۔ 2018 کے الیکشن میں 50 رکنی یورپی ڈیلیگیشن تھا، اس نے اپنی بڑی جامع جو ہے ریکمنڈیشنز بنائی تھی، غالباً کوئی 30 سے زیادہ ریکمنڈیشنز تھیں ان کی، ان میں سے صرف 3 پر عمل درآمد ہوا تھا۔ تو اب وہ نہیں پاکستان آ رہے، انہوں نے پاکستان کا ایک میڈیا ڈیلیگیشن اس وقت جو ہے یورپی یونین کے دورے پر ہے، تو انہوں نے ان سے بات چیت کی اور کہا جی وہ پاکستان نہیں آ رہے۔ ایک وجہ یہ ہے کہ پاکستان نے دعوت نہیں دی، دوسری وجہ یہ ہے کہ اس وقت پہلے ہی الیکشن کی جو سچویشن اس وقت بنی ہوئی ہے وہ اس کے اندر جو ہے کہ ایک سب سے بڑی جماعت اور لیڈرز کو جو ہے کہ وہ تیسری قوت جو ہے کہ وہ اس کے اندر انٹرفیئرنس کر رہی ہے، اور اس میں واضح طور پہ پی ٹی آئی کی طرف اشارہ تھا ان کا، اور انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان میں یا دنیا بھر کے اندر جہاں بھی جمہوریت وہاں کسی تیسری قوت کو جو ہے کہ کسی کو بھی سسٹم سے آؤٹ کرنے کے لیے، کسی کو بھی نائل کرنے کے لیے جو ہے کہ اپنا کردار ادا نہیں کر سکتی، اور اس وقت جو ہے کہ وہ پاکستان میں الیکشن کی شفافیت اور الیکشن سے متعلق جو ہے کہ وہ زیادہ ہوپ فل نہیں ہے، کافی مایوس ہیں، اسی لیے وہ پاکستان اس الیکشن کی ایز اے مبصرین فی الوقت تک جو ہے کہ وہ آنے کا ارادہ نہیں رکھتے۔ اور یہ ساری سچویشن جو ہے اس چیز کی عکاسی کر رہی ہے کہ اس وقت دنیا بھی اس وقت جو پاکستان کے اندر حالات ہیں ان کو کانسٹیٹیوشنلی لیگلی تسلیم نہیں کر رہے، جمہوری اخلاقی اقدار کے اندر سے ان کو تسلیم نہیں کر رہے، اس لیے اس حکومت کے اوپر بھی، اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی پریشر جو ہے بڑھتا جا رہا ہے۔ اور دوسری طرف 12 اگست کا پریشر ہے کہ یہ اسمبلی اگر ختم ہو گئی، حکومت ختم ہو گئی تو اس کے بعد ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوگا، تو اس لیے یہ حکومت بھی جو ہے کہ اپنا پورا زور لگا رہی ہے، اور 12 اگست تک جو ہے کہ شاید اس سے کہیں زیادہ پریشر پیدا کیا جائے گا پی ٹی آئی کے خلاف۔ ابھی دیکھنا ہوگا کہ پی ٹی آئی کتنا ریزسٹ کر سکتی ہے، تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ ابھی کیا فیصلے ہوتے ہیں، حالات کس طرح چلتے ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔